عورتوں کی شادیاں ان کی اجازت کے بغیر کر دی جاتی تھی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ بتایا، اور صحیح بخاری کی حدیث ہے، کمپلسری ہے کہ لڑکی کی اجازت ہو. اور یہاں تک ایک کیس لایا گیا خنسہ بنت خزام الانصاریہ کہ جن کے والد، ان کے فادر نے زبردستی ان کی شادی بغیر اجازت کے کر دی، تو انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کمپلین لے گئے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میرج کو کینسل کرنے کا چوائس اس لڑکی کو دے دیا. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.